नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा जारी है। आज इस सिलसिले की 13वीं नशिस्त है। पिछली नशिस्त में हमने फ़िरौन की हिलाकत के बाद बनी इसराइल के हालात बयान किए थे। आज हम बयान करेंगे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दीदार इलाही की ख्वाहिश के बारे में। दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने, चूँकि वो कलीमुल्लाह थे, अल्लाह ताला से कलाम फरमाते थे, तो उन्होंने एक दफ़ा अल्लाह ताला से ख्वाहिश ज़ाहिर की कि या अल्लाह, मैं तेरा दीदार चाहता हूँ, मैं तेरा दीदार करना चाहता हूँ। तो इस वाक़े को हम आज बयान करेंगे कि किस तरह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दीदार की ख्वाहिश का इज़हार किया और अल्लाह ने उसके जवाब में क्या फरमाया। तो अल्लाह ताला ने अपने महबूब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को खसूसी मुलाकात का शर्फ और अहकामात शरीयत देने के लिए कोहे तूर पर 40 दिन के लिए बुला लिया। मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ पर दीदार रब्बानी की ख्वाहिश का इजहार किया, जिसे अल्लाह ताला ने इस पैराए में बयान फरमाया है। और हमने मूसा को 30 रात की मियाद मुकर्रर की और 10 रातें और मिलाकर उसे पूरे 40 कर दिया। फिर उसके परवरदिगार की 40 रात की मियाद पूरी हो गई और मूसा ने अपने भाई हारून से कहा कि मेरे कोहे तूर पर जाने के बाद तुम मेरी कौम में मेरे जानशीन हो जाओ, उनकी इस्लाह करते रहो और शरीरों के रास्ते पर ना चलना। और जब मूसा हमारे मुकर्रर किए हुए वक्त पर कोहे तूर पर पहुँचे और उनके परवरदिगार ने उनसे कलाम किया तो कहने लगे कि ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे जलवा दिखा कि मैं तेरा दीदार भी करूं। परवरदिगार ने फरमाया कि तुम मुझे हरगिज ना देख सकोगे, हाँ, पहाड़ की तरफ देखते रहो, अगर ये अपनी जगह कायम रहा तो तुम मुझको ये देख सकोगे। जब उनका परवरदिगार पहाड़ पर जलवानुमा हुआ तो तजल्ली और नवार रब्बानी ने उसको रेजा रेजा कर दी और मूसा बेहोश होकर गिर पड़े। जब होश में आए तो कहने लगे कि तेरी ज़ात पाक है और मैं तेरे हजूर में तौबा करता हूँ और जो ईमान लाने वाले हैं उन सब से अव्वल हूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया, मूसा, मैंने तुमको अपने पैगाम और अपने कलाम के ज़रिए से लोगों से मुमताज़ किया है, लिहाजा जो मैंने तुमको अता किया है उसे ले लो और मेरा शुक्र बजा लाओ। और हमने तौरात की तख्तियों में उनके लिए हर किस्म की नसीहत और हर चीज़ की तफसील लिख दी। फिर इरशाद फरमाया कि उसे मजबूती से पकड़े रहो और अपनी कौम से भी कह दो कि उन बातों को जो उसमें दर्ज हैं और बहुत बेहतर हैं पकड़े रहें। मैं अनकरीब तुमको नाफरमान लोगों का घर दिखाऊंगा। जो लोग ज़मीन में नाहक गरूर करते हैं उनको अपनी आयतों से फेर दूंगा। अगर ये सब निशानियां भी देख लें तब भी उन पर ईमान ना लाएं, और अगर रास्ते का रास्ता देखें तो इसे अपना रास्ता ना बनाएं, और अगर गुमराही की राह देखें तो उसे रास्ता बना लें। ये इसलिए कि उन्होंने हमारी आयतों को जुटलाया और उनसे गफलत करते रहे। और जिन लोगों ने हमारी आयतों और आखिरत के आने को जुटलाया उनके आमाल ज़ाया हो जाएंगे। ये जैसे अमल करते हैं वैसा ही उनको बदला मिलेगा। दोस्तों, मुतअद्दिद सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन व ताबईन रहमतुल्लाह अलैहिम से मरवी है कि 30 रातों से मुराद ज़ुल्क़ाद का पूरा महीना है और ज़ुल्हज के 10 दिनों के साथ 40 रात की मुद्दत मुकम्मल हुई। इस रवायत की रोशनी में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला से हम कलाम होने का ये शर्फ ईद कुर्बान के दिन हासिल हुआ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन की तकमील भी इसी तारीख को हुई। बयान किया जाता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने 30 दिन की मुद्दत मुकम्मल कर ली। इस दौरान में आपने रोज़े रखे। कहते हैं इस दौरान में आपने बिल्कुल खाना ना खाया।
اور جب 1 مہینہ مکمل ہو گیا تو آپ نے کسی درخت کی چھال چبا لی تاکہ منہ کی ناگوار بو ختم ہو جائے۔ تب اللہ تعالیٰ نے مزید 10 دن روزے رکھنے کا حکم دیا۔ اس طرح کل مدت 40 دن ہو گئی۔ جب آپ نے طور کی طرف روانہ ہونے کا ارادہ کیا تو اپنی قوم بنی اسرائیل پر حضرت ہارون علیہ السلام کو اپنا نائب مقرر فرما دیا۔ وہ آپ کے سگے بھائی بھی تھے اور تبلیغ کے فرائض کی ادائیگی میں معاون بھی۔ آپ نے انہیں کچھ نصیحتیں فرمائیں، کچھ احکام دیے، اور یہ چیز حضرت ہارون علیہ السلام کے بلند مقام اور شرف نبوت کے منافی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَمَّا جَاءَ مُوسَىٰ لِمِيقَاتِنَا، اور جب موسیٰ ہمارے وقت مقرر پر آئے، یعنی جس وقت آنے کا انہیں حکم دیا گیا تھا، وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ، اور ان کے رب نے ان سے باتیں کی، یعنی اللہ نے آپ سے پردے کے پیچھے سے کلام کیا۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی آواز سنی، اللہ تعالیٰ نے آپ سے کلام کیا اور قرب بخشا۔ جب آپ کو یہ بلند مقام حاصل ہوا اور ہم کلامی کے شرف سے مشرف ہوئے تو آپ نے درخواست کی کہ پردہ اٹھا کر دیدار کا شرف عطا فرمایا جائے۔ آپ نے عرض کی اے میرے پروردگار، مجھے اپنا دیدار کرا دیجیے کہ میں آپ کو ایک نظر دیکھ لوں۔ ارشاد ہوا تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا کہ آپ اللہ عز و جل کی تجلی برداشت نہیں کر سکتے، بلکہ انسان سے زیادہ مضبوط اور بڑی مخلوق یعنی پہاڑ بھی اس قابل نہیں کہ خالق کی تجلی کے سامنے ٹھہر سکے۔ اس لیے فرمایا لیکن تم اس پہاڑ کی طرف دیکھتے رہو، وہ اگر اپنی جگہ برقرار رہا تو تم بھی مجھے دیکھ سکو گے۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس کا حجاب بھی نور ہے، اگر وہ اس حجاب کو ہٹا دے تو اس کے چہرہ اقدس کے انوار سے وہ تمام مخلوق جل جائے جس تک اس کی نظر پہنچتی ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا پس جب ان کے رب نے اس پہاڑ پر تجلی فرمائی تو تجلی نے اسے ریزہ ریزہ کر دیا اور موسیٰ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ پھر جب ہوش میں آئے تو عرض کیا بے شک آپ کی ذات منزہ ہے، میں آپ کی جناب میں توبہ کرتا ہوں اور میں سب سے پہلے اس پر ایمان لانے والا ہوں۔ مجاہد رحم اللہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا لیکن تم اس پہاڑ کی طرف دیکھتے رہو، اگر وہ اپنی جگہ برقرار رہا تو تم بھی مجھے دیکھ سکو گے۔ وہ آپ سے بڑا اور زیادہ سخت ہے۔ پس جب ان کے رب نے اس پر تجلی فرمائی اور آپ نے پہاڑ کو دیکھا کہ وہ ٹوٹ پھوٹ گیا، موسیٰ علیہ السلام پہاڑ کی اس کیفیت کو دیکھتے ہی بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكَّا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چھنگلی کی بالائی پور پر انگوٹھا رکھ کر اشارہ فرمایا کہ اس قدر تجلی فرمائی تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے صرف چھنگلیا کے برابر اپنی عظمت کی تجلی فرمائی تھی تو پہاڑ مٹی بن گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ قتادہ رحم اللہ فرماتے ہیں سائقن کا مطلب یہ ہے کہ فوت ہو کر گر گئے، لیکن پہلا قول درست ہے کہ آپ بے ہوش ہو کر گر پڑے، کیونکہ اس کے بعد یہ ارشاد ہے جب ہوش میں آئے۔ ہوش میں آنا غشی ہی سے ہوتا ہے، اسے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا کہا جاتا ہے۔ تو عرض کیا سبحانہ کا، بے شک آپ کی ذات منزہ ہے۔ اس لفظ میں اللہ کی پاکیزگی اور عظمت کا اظہار ہے۔ کہ اس کی عظمت کی وجہ سے کوئی اسے دیکھ نہیں سکتا۔ میں آپ کی جناب میں توبہ کرتا ہوں
یعنی آئندہ کبھی دیدار کی درخواست نہیں کروں گا، اور میں سب سے پہلے اس پر ایمان لانے والا ہوں کہ تیری تجلی نہ کوئی زندہ برداشت کرتا ہے نہ بے جان مخلوق، جاندار فوراً ہلاک ہو جائے گا اور بے جان ٹوٹ پھوٹ جائے گا۔ صحیحین میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انبیاء کرام میں سے مجھے دوسروں پر فضیلت نہ دو، کیونکہ قیامت کے دن لوگ بے ہوش ہو جائیں گے تو سب سے پہلے میں ہوش میں آؤں گا۔ اس وقت میں دیکھوں گا کہ موسیٰ علیہ السلام عرش کا ایک پایا پکڑے ہوئے ہیں، معلوم نہیں انہیں مجھ سے پہلے ہوش آ گیا ہوگا یا طور کی بے ہوشی کا بدلہ یہ ملے گا کہ وہ اس وقت بے ہوش نہیں ہوں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان کہ مجھے موسیٰ علیہ السلام پر فضیلت نہ دو، یا تو تواضع اور کثر نفسی کا اظہار ہے، یا یہ مطلب ہے کہ تعصب اور غصے کے انداز سے یہ بات نہ کہو، یا یہ مطلب ہے کہ افضل قرار دینا تمہارا کام نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ ہی بندوں کے درجات ایک دوسرے سے بلند کرتا ہے، اس میں رائے کو دخل نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے بتانے ہی سے معلوم ہو سکتا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف انسانوں ہی میں نہیں بلکہ تمام مخلوقات میں افضل ترین فرد ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو مومنوں کو بھی فرمایا ہے، تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے پیدا کی گئی ہے۔ امت کو یہ فضیلت ان کے نبی کے مقام کی وجہ ہی سے ملی ہے۔ علاوہ ازیں وہ حدیث متواتر ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں قیامت کے دن اولاد آدم کا سردار ہوں گا اور مجھے اس پر کوئی فخر نہیں۔ علاوہ ازیں مقام محمود پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے مخصوص ہے، اور یہ ایسا مقام ہے جس پر اولین و آخرین ہی نہیں بلکہ عظیم ترین رسول یعنی اولوالعزم پیغمبر بھی آپ پر رشک کریں گے۔ اولوالعزم پیغمبروں میں حضرت نوح، ابراہیم، موسیٰ اور عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام شامل ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان، سب سے پہلے میں ہوش میں آؤں گا تو دیکھوں گا کہ موسیٰ علیہ السلام عرش کا پایا پکڑے ہوئے ہیں، معلوم نہیں انہیں مجھ سے پہلے ہوش آ گیا ہوگا یا طور کی بے ہوشی کا یہ بدلہ ہوگا کہ وہ اس دفعہ بے ہوش نہیں ہوں گے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قیامت کے دن مخلوقات کی یہ بے ہوشی اسی وقت ہوگی جب اللہ عز و جل بندوں کے فیصلے کرنے کے لیے تجلی فرمائے گا، تو لوگ اللہ تعالیٰ کی ہیبت اور عظمت و جلال کی وجہ سے بے ہوش ہو جائیں گے۔ سب سے پہلے خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوش میں آئیں گے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عرش کا پایا پکڑے دیکھیں گے، یا ان میں ان کی بے ہوشی ہلکی ہوگی کیونکہ دنیا میں بھی وہ تجلی الہی کی وجہ سے بے ہوش ہوئے تھے، یا طور کی بے ہوشی کا بدلہ یہ ملے گا کہ وہ اس موقع پر بالکل بے ہوش نہیں ہوں گے۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک عظیم شرف ہے، تاہم اس سے آپ کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مجموعی طور پر افضل ہونا لازم نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ کی اس فرمان کہ اے موسیٰ، میں نے پیغمبری اور اپنی ہم کلامی سے اور لوگوں پر تم کو امتیاز دیا ہے سے مراد اس دور کے انسانوں پر افضلیت ہے، پہلے اور پچھلے زمانے کے تمام انسانوں پر افضلیت مراد نہیں، کیونکہ آپ سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام گزر چکے ہیں جو آپ سے افضل تھے، اور آپ کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، وہ بھی آپ سے افضل تھے۔ شب معراج میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تمام انبیاء کرام علیہ السلام اور رسل عظام سے افضل ہونا ظاہر ہوا، اور قیامت کو بھی ظاہر ہوگا، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مروی ہے، میں ایسے مقام پر فائز ہوں گا کہ ساری مخلوق حتیٰ کہ ابراہیم علیہ السلام بھی میری طرف رغبت فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے فرمان، جو کچھ تم کو میں نے عطا کیا اس کو لو اور شکر کرو، کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو رسالت اور ہم کلامی کا جو شرف ملا ہے وہ لیجئے اور اس سے زیادہ کچھ طلب نہ کیجیے بلکہ اس پر شکر کیجیے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور ہم نے چند تختیوں پر
हर किस्म की नसीहत और हर चीज़ की तफसील उन्हें लिख कर दी। ये तख्तियाँ किसी नफीस जौहर की बनी हुई थीं। सही हदीस में है कि अल्लाह ने तौरात अपने हाथ से लिखी। इसमें गुनाहों से बचने की नसीहतें और हलाल व हराम के तफसीली अहकाम दर्ज थे। फ़ख़ुज़हा बिक़ुव्वत, तुम उनको मजबूती से पकड़ लो, यानी पुख्ता अज़्म के साथ ले लो, और अपनी कौम को हुक्म दो कि उनके अच्छे अच्छे अहकाम पर अमल करें। ये मतलब भी है कि कलाम से बेहतरीन मफ़हूम अखज़ करें। और बहुत जल्द तुमको इन नाफरमानियों का मकाम दिखलाता हूँ जो मेरे रसूलों की तकज़ीब और अहकाम की मुखालफत करते हैं। मैं ऐसे लोगों को अपने अहकाम से बरगश्ता रखूँगा। वो उसे ना समझेंगे, ना उन पर गौर करेंगे, ना इस मफहूम को समझने की कोशिश करेंगे जो इस कलाम से मकसूद है। जो दुनिया में तकबर करते हैं जिसका उनको कोई हक हासिल नहीं, अगर वो तमाम निशानियां देख लें तब भी वो इन पर ईमान ना लाएं। यानी खर्क आदत मोजज़ात देख कर भी अहकाम इलाही का इत्तबा इख्तियार नहीं करते, और अगर हदायत का रास्ता देखें तो उसको अपना तरीका ना बनाएं, और अगर गुमराही का रास्ता देख लें तो उसको अपना तरीका बना लें। ये इस वजह से है कि उन्होंने हमारी आयतों को जुटलाया और उनसे गाफिल रहे, और वो लोग जिन्होंने हमारी आयतों को और क़यामत के पेश आने को जुटलाया, उनके सब काम रायगां गए। उनको उसी की सज़ा दी जाएगी जो कुछ अमाल ये करते थे। दोस्तों, आपने देखा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जैसे उलुल अज़्म पैगंबर, उन्होंने दीदार इलाही की ख्वाहिश का इजहार किया तो उसका क्या नतीजा निकला और उनको कैसा सबक मिला कि दीदार इलाही इतनी आसान बात नहीं है। एक पहाड़ भी उसको बर्दाश्त नहीं, एक मामूली सी तजल्ली उसको बर्दाश्त नहीं कर सका। तो आप जैसे अजीम पैगंबर भी उसको बर्दाश्त ना करते हुए बेहोश होकर गिर पड़े। बहरहाल, इस मौजू को यहीं पे तमाम करते हुए हम इंशाअल्लाह ताला इस हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से को जारी रखेंगे, और इंशाअल्लाह अगली नशिस्त में हम बयान करेंगे बछड़े की पूजा और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सख्त सरजनिश के बारे में। क्योंकि एक वक्त आया था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम जो है, बनी इसराइल जो है, बछड़े की पूजा करने लगी थी। ये कुरान करीम में वाक़या मौजूद है। तो इस पर हम इंशाअल्लाह ताला अगले नशिस्त में बात करेंगे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।